السلام علیکم، یہ ہم سولر پلانٹ پہ کام کر رہے ہیں، واجد ہمارے ساتھ موجود ہیں، کام کرتے ہوئے بہت ہی بہترین انداز میں۔ واجد خان، کتنا کام کر لیا آپ نے؟ ہم یہ پیچھے سارا کر لیا، کر رہا ہے۔ اچھا، پیچھے بھی ہم کر کے آ گئے ہیں سارا، ایماندار انسان ہیں یہ، اچھا کام کرتے ہیں، ان کے پاس سولر پلانٹ کا کافی ہنر موجود ہے، اور انہوں نے اب یہ والے نٹ بولٹ ٹائٹ کرنے ہیں۔ یہ ہماری لائن ہے سولر پلانٹ کی۔ ٹھیک ہے جی، آپ واجد خان کے پیج کو لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں، اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کے پاس پہنچ جائے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔